السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ گزشتہ اسباق میں ہم نے حروف مفردات کا بیان پڑھا۔ ایک دفعہ ہم ریویژن کریں گے تاکہ اگر پیچھے کی کوئی کلاس کسی نے نہ لی ہو تو آج وہ اپنے حروف مفردات یعنی کہ حروف تہجی کو ٹھیک کر لیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الف با تا ثا جیم حا خا دال ذال را زا سین شین صاد ضاد طا ظا عین غین فا قاف کاف لام میم نون واو ہا حمزہ یا یا۔ اچھا، ہم نے کل کی کلاس میں حروف ہلکی کے بارے میں پڑھا تھا۔ حروف ہلکی 6 ہوتے ہیں، ح خا عین غین ہا حمزہ، یہ حلق سے نکلتے ہیں۔ سیٹی والے حروف 3 ہوتے ہیں، ز سین صاد، ان کو ادا کرتے ہوئے ہمارے منہ سے سیٹی کی آواز آ رہی ہے، زا سین صاد۔ اچھا جی، اب ہم پڑھیں گے پر پڑھنے والے حروف۔ جو حروف پر پڑھے جاتے ہیں ان کو حروف مستعلیہ کہتے ہیں۔ یہاں پر ہم آپ کو لکھ کے دکھائیں گے کہ حروف مستعلیہ کیسے لکھتے ہیں۔ یہ وہ حروف ہیں جن کو پر پڑھ کر کے پڑھا جاتا ہے۔ یہ ہم نے لکھا ہے حروف، اور یہ ہو گیا سین تا عین لام، یہ ہے یا مستعلیہ۔ یہاں پہ جگہ کم ہے تو میں یہاں پہ آپ کو لکھ کے دکھاتی ہوں۔ حروف مستعلیہ، یہ ہیں جناب حروف مستعلیہ۔ یہ وہ حروف ہیں جن کو پر کر کے پڑھا جاتا ہے، اور وہ ٹوٹل 7 حروف ہیں، خا صاد ضاد خا صاد ضاد طا ظا غین قاف۔ ٹھیک ہے، جو حروف پر پڑھے جاتے ہیں ہر حالت میں، خواہ ان کے اوپر زبر ہو یا ان کے نیچے زیر ہو یا ان کے اوپر پیش ہو، یہ حروف ہر حال میں پر پڑھے جاتے ہیں۔ میں آپ کو قاعدے پہ انڈر لائن کر کے دکھاتی ہوں تاکہ آپ کے لیے یاد کرنے میں آسانی ہو۔ خا، ٹھیک ہے، صاد ضاد طا ظا غین قاف۔ اگر آپ کے پاس قاعدہ ہے تو آپ اس پہ نشان لگا لیں۔ اگر ان کو جوڑ دیا جائے، ان کو جوڑ کے اگر یاد کیا جائے تو میرے خیال سے یاد کرنے میں زیادہ آسانی ہو جاتی ہے۔ یہ اگر جوڑ کے آپ یاد کریں گے تو آپ کو کبھی بھی یہ بھولیں گے نہیں۔ ان کو جوڑ کے خسوا ضغطن قز، موٹا قاف اور زوا، یہ ان کو اگر ہم جوڑ کے یاد کر لیں گے تو ہمیں یہ کبھی بھی نہیں بھولیں گے۔ یہ دیکھیں، خسوا ضغطن قز، ایک دفعہ پھر سن لیں، خسوا ضغطن قز۔ دیکھیں میں ان کو موٹا کر کے پڑھ رہی ہوں، جیسا کہ ہم نے پڑھنا ہے خا، جیسا کہ ہم نے پڑھنا ہے
स्वाद, जैसा कि हमने पढ़ना है ज़्वाद, जैसा कि हमने पढ़ना है त्वा, ज़्वा, गैन, क़ाफ। ख़ास तौर पे इन हरूफ को पुर पढ़ा जाता है, मोटा करके पढ़ा जाता है। क़ाफ को काफ नहीं पढ़ सकते, त्वा को ता नहीं पढ़ सकते, ज़्वा को ज़ा नहीं पढ़ सकते, गैन को गैन नहीं पढ़ सकते, गैन ये उर्दू के लफ्ज़ है, और खा को हा नहीं पढ़ सकते। ये आप याद रखेंगे तो समझे आपने आधे कवायद सीख लिए, आपने कुरान पढ़ने में हरूफ को अदायगी का आधा तरीका सीख लिया। ठीक है, इसके अलावा रॉ को पुर पढ़ा जाता है, लेकिन जब कभी रॉ के ऊपर ज़बर हो कुरान मजीद में या पेश हो तो उस सूरत में रॉ पुर पढ़ा जाता है। इसके अलावा अल्लाह का नाम पुर पढ़ा जाता है। वही बात है, मैंने आपको पहली क्लास में भी बताया था पार्ट 1 में, कि जिस अल्लाह के नाम से पहले हर्फ पे ज़बर हो या पहले हर्फ पे पेश हो तो अल्लाह का नाम पुर पढ़ा जाएगा, और अगर अल्लाह के नाम से पहले ज़ेर हो तो उस अल्लाह के नाम को बारीक पढ़ा जाएगा। जैसा कि हमने पढ़ा अऊज़ु बिल्लाही, हमने अल्लाह के नाम को बारीक पढ़ा। फिर हमने पढ़ा बिस्मिल्लाही, हमने अल्लाह के नाम को बारीक पढ़ा। आज हमने हरूफ हल्की का बयान भी पढ़ा है और हरूफ मुस्तालिया का, यानी मोटा करके पढ़े जाने वाले हरूफ। इसके अलावा 6 हरूफ जो हैं हरूफ कलकला, 5 हरूफ कलकला होते हैं, वो हैं क़ाफ, ये दोबारा इस्तेमाल हो रहे हैं। पहले मैं नीचे से अंडरलाइन किया था, अब मैं ऊपर से अंडरलाइन करके इसको घेर रही हूँ। क़ाफ, त्वा, बा, जीम, दाल, ये हैं जनाब हरूफ कलकला। इनको अगर जोड़ के याद किया जाए तो फिर इनको हम पढ़ेंगे, इनको भी अगर इकट्ठे याद कर लिया जाए तो ये आपको कभी भी नहीं भूलेंगे। कुतुबु जद्दिन, कुतुबु जद्दिन, ये 5 हरूफ हैं। क़ाफ, त्वा, बा, जीम, दाल, ये वो हरूफ हैं जिनको जब इनके ऊपर साकिन आ जाए, साकिन मतलब जज़म आ जाए, जज़म की निशानी कुरान मजीद में ऐसे होती है या ऐसे होती है। जब किसी हर्फ के ऊपर साकिन आ जाए तो और ये तो इस पे झटका पैदा होता है, तो इसलिए इनको हरूफ कलकला कहते हैं। यानी जब कुरान मजीद में इन हरूफ के ऊपर साकिन आ जाए तो इन पे झटका पैदा होता है। जैसा कि हम पढ़े हमज़ा ज़बर क़ाफ साकिन अक़, लेकिन आपने बिल्कुल भी घबराना नहीं है। पहली तख्ती में से कुछ हरूफ हमने अलग कर लिए हैं, बस ये आपने हरूफों का मजमुआ याद कर लेना है। आज का आपका काम यह है कि आपने हरूफ मुस्तालिया भी याद करने हैं और हरूफ कलकला भी याद करने हैं। आगे कुरान मजीद में हम बार बार हरूफ कलकला पढ़ेंगे, हम बार बार कलकला करेंगे और सीखेंगे, हम बार बार हरूफ मुस्तालिया पढ़ेंगे यानी कि पुर पढ़े जाने वाले हरूफ, और हम वो भी सीखेंगे। इसलिए पहली तख्ती में काफ़ी सारी चीज़ें जो होती हैं वो सीखने के काबिल होती हैं। अगर आपकी क्लास कोई रह चुकी है तो आप पिछली क्लासेस से फ़ायदा उठा सकते हैं। जो चंद चीज़ें मैंने आपके लिए कायदे में क्लियर कर दी हैं, आप भी अपने पास मौजूद कायदे पर इसी तरह निशान लगाकर याद कर लें। ये आज का आपका काम है। हम आते हैं अगली तख्ती की तरफ। हम यहाँ पे असल में लफ्ज़ों को तोड़ के जोड़ा जाता है और इसी तरह लफ्ज़ को तोड़ के जोड़ने से आधे लफ्ज़ आते हैं और हमें सर सीखने का मौका मिल जाता है। अलिफ, लाम, अलिफ, लाम, अलिफ, ये लाम की आधी शक्ल है, ये भी लाम की आधी शक्ल है। बा, अलिफ, ये देखें बा के नीचे एक नुक्ता है, तो यहाँ पे भी बा, अलिफ, लाम, अलिफ, लाम, लाम, अलिफ, लाम, हा, लाम, अलिफ, बा, लाम, बा, काफ, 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 बा, ये बा को बा, लाम, बा की आधी शक्ल और लाम की आधी शक्ल और ये बा की पूरी शक्ल। काफ की आधी शक्ल बा, काफ, बा, काफ, अलिफ, काफ, अलिफ, बा आधी शक्ल बा की, काफ की आधी शक्ल ता, बा, काफ, ता की आधी शक्ल और फिर काफ की आधी शक्ल ता, का, सा, बा, ता, सा,
نون یا با الف نون الف تا الف یا الف سا الف با سین یا سین نون سین تا سین سا سین سا جیم تا حا نون خا. اب دیکھا میں نے خا کو پر پڑھا ہے کیونکہ خا پر پڑھا جاتا ہے. یہ دیکھیں یہ یا کی آدھی شکل ہے. یہ دیکھیں یہ یا ہے. یا جیم با اس طریقے سے بھی لکھا جاتا ہے جس کے نیچے ایک نقطہ ہے وہ با ہے. با جیم یا میم با میم نون میم تا میم. سا میم با یا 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 نون یا. یہ ساری آدھی آدھی شکلیں با کی یا کی اور نون کی. با یا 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 نون یا تا یا سا یا نون با لام تا نون لام. یہ اب پہلے ایک ایک لفظ آدھی شکل کے دکھائے جا رہے تھے. اب یہاں پہ دو دو لفظ جو ہیں وہ آدھی شکل کے دکھائے جا رہے ہیں. نون با لام تا نون لام با یا لام یا تا لام سا سا لام نون با نون با نون نون تا یا نون یا تا نون سا سا نون جیم حا خا حا سا خا با جیم تا. یہ جیم کی آدھی شکل یہ خا کی آدھی شکل یہ حا کی آدھی شکل. اس سے پہلے یہ تین حرف دیے ہوئے جن کی آدھی شکل آگے آ رہی ہیں. تا حا تا یا جیم با با خا تا تا ہا با تا یا ہا تا ہا. آج تک اتنا کافی ہے. انشاءاللہ کل ایک نئے دن کے ساتھ اور ایک نئے سبق کے ساتھ ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. امید ہے آج کی کلاس سے آپ نے خاطر خواہ فائدہ اٹھایا ہوگا. اگر آپ تجوید سے قرآن سیکھنا چاہتے ہیں تو یہ آپ کے لیے ایک بہترین موقع ہے. ابھی تو آپ کو لگ رہا ہوگا کہ یہ چیزیں تو ہمیں آتی ہیں لیکن اگر آپ نے تجوید سے قرآن نہیں پڑھا تو آپ یقین کریں آپ ایسا نہیں پڑھ پا رہے. سیکھیں پڑھیے اور آگے بڑھیے اور رمضان کریم کی تیاری کیجیے. ملیں گے ایک نیو کلاس کے ساتھ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.